Thanks for watching and subscribe Fuzail Ahmed Nasri YouTube channel. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم حضرات, میرے کرم فرما حضرت مولانا فضیل احمد صاحب ناصری قاسمی کا کلام پیش خدمت ہے, ملاحظہ فرمائیں. ناراض کیا تم نے ہم وقت خدا کو, تم نے ہما وقت خدا کو, ہما وقت خدا کو ناراض کیا تم نے ہما وقت خدا کو, ہما وقت خدا کو, ہما وقت خدا کو. تیار رہو پھر سے گناہوں کی سزا کو, تیار رہو پھر سے گناہوں کی سزا کو. ہونے کو ہے پھر تم پہ وہ فرعون مسلط, فرعون مسلط. ہونے کو ہے پھر تم پہ مسلط, فرعون مسلط. ایک خیر سمجھتا ہے جو ہر جور و جفا کو, ناراض کیا تم نے ہما وقت خدا کو. غنچوں میں خوشی پھول میں خوشبو نہ ملے گی, غنچوں میں خوشی پھول میں خوشبو نہ ملے گی, خوشبو نہ ملے گی, خوشبو نہ ملے گی. یہ باغ ترس جائے گا اب باد صبا کو, باغ ترس جائے گا اب باد صبا کو. شیر پہ توجہ چاہوں گا. بنتے ہیں وہی آج گلستاں کے محافظ, بنتے ہیں وہی آج گلستاں کے محافظ, گلستاں کے محافظ, گلستاں کے محافظ. جو آگ لگاتے ہیں نشیمن کی فضا کو, تیار رہو پھر سے گناہوں کی سزا کو. جو آگ لگاتے ہیں نشیمن کی فضا کو, شاید کہ شب تار میں یہ تم کو سنبھالے, یہ تم کو سنبھالے. شاید کہ شب تار میں یہ تم کو سنبھالے, یہ تم کو سنبھالے, یہ تم کو سنبھالے. تھام کے رکھیو میری قندیل نوا کو, ہاں تھام کے رکھیو میری قندیل نوا کو. تو تارک قرآن ہے تیری کون سنے گا, تو تارک قرآن ہے تیری کون سنے گا, تو تارک قرآن ہے تیری کون سنے گا, تیری کون سنے گا, تیری کون سنے گا. تائید ملی ہے کبھی سہرا کی صدا کو, تائید ملی ہے کبھی سہرا کی صدا کو.
پھر موت سے رکھ اپنی حریفان کشا کش پھر موت سے رکھ اپنی حریفان کشا کش حریفان کشا کش پھر موت سے رکھ اپنی حریفان کشا کش کش ہری پان کش کش یہ کھینچ کے لے آئے گی رحمت کی رضا کو یہ کھینچ کے لے آئے گی رحمت کی رضا کو پھر منتظر چشم کرم شوق سے ہو جا تو کر پہلے کری سا کی کما کو ہاں چاچ تو کر پہلے کری سا کی کما کو آ جاؤ کی رو دھو کے سبھی ہاتھ اٹھائیں آ جاؤ کی رو دھو کے سبھی ہاتھ اٹھائیں اٹھائے آ جا کے رو دھو کے سبھی ہاتھ اٹھائے سبھی ہاتھ اٹھائے سبھی ہاتھ اٹھائے آ جا کے رو دھو کے سبھی ہاتھ اٹھائے سبھی ہاتھ اٹھائے سبھی ہاتھ اٹھائے تقدیر بدلنے میں مہارت ہے دعا کو تقدیر بدلنے میں مہارت ہے دعا کو ناراض کیا تم نے ہما وقت خدا کو تیار رہو پھر سے گناہوں کی سزا کو